ورور جنازتا دم لگوی کاډه اورور مالتا سوي لای کاش اورور جنازتا یو ور وړاندې وړاندې زړګای سر وای وی پخی موی اخای کوش دان اس وای وی دا هو سر پشان ب چوک میلا نای وی علم دو سماوی وای ورو ورو کی بلتا دغب لگوی کاگے اغرور ملتا سوی لاوی کشر ورور جنازتا ورور ما کی گاند شنڈو سرولا او زندر غریب دے مقابل تولا یو ورغوی گرا کا اس کالا سونا زب د ټینګ والی سب وای یو سد سینتا دغ بلګوی کا ډېر اغرور مر لیتا چوی لوی کا شر جنا دیتا ماما اب کا بادشاہ گرانی کی سیدی بنا و پتشوے خوشی میری دی پچ دائی دنا شام مٹی مپری دی سترگی ما غڑاوا عباستان تا دغب لگوی کا دے اور ملے دا چوی لوی باشا اور جنازے دا آئی دتا چیغا بوی دتا چیغا بوی اوس وی رغلی لاخ کی مبدا خویان دیوی رغلی ساکی نا خوب بوی لیارانے والے پاچا پاچا لڑ شو وے تالا بندیتا دب لگوی کا ڈیر اغرور ملیتا سوی لڑوی کا شر و جنازیتا چند لڑ شی ورورا لیاری ملوی شوے دم مج سروائی شو تالی و بشوے دینا پاس دا آبا پرد نیش پیشوے نچم نچم زبیا تکی ورے ریتا دب لگوی گاڑے امرور مر لیتا سبی لڑوی کا شر رو جنازیتا و سید مہادا گرانا کی ساشوا در بادشاہ و وزیر جمع پوراشوا علم در پتورو خورو نیش پاشوا حسین روڑو نیشن دخور خیمتا دم بلگوی کا دیر امرور مریتا سوی لڑوی کا شر و جنازیتا عباس سے بھی شیر نہ ہوں گے ہرگز اور تعریف سے ہم سیر نہ ہوں گے ہرگز عباس کے دو زبر یہ دیتے ہیں صدا دو لاکھ سے بھی زیر نہ ہوں گے ہرگز یہ زبر کا اب زیر کا ایک ختم علیحدہ فرمائے کہ وہ مارے کا تا حشر نہ بھولے گا زمانہ اور خیبر پہ اکیلا اسد اللہ کا جانا اور مشک لیے نہر پہ عباس کا آنا وہ باپ کا قصہ تھا یہ بیٹے کا فسانہ اور در قلعے کا گر حیدر کرار نے توڑا
تو دیواروں کو لوہے کی علمدار نے توڑا، اور ایسا تو زبردست کوئی شیر نہیں ہے، اور عباس کے تو نام میں بھی زیر نہیں ہے۔ ایسا تو زبردست کوئی شیر نہیں ہے، اور عباس کے تو نام میں بھی زیر نہیں ہے۔ مومنین کرام، ابھی چند ہی لمحات میں مولانا احسان حیدر جوادی صاحب کے معروضات سے آپ حضرات مستفید ہوں گے۔ صراط مستقیم اور اس کے تقاضے بڑا بہترین انداز میں آپ پیش فرما رہے ہیں۔ میں گزارش کروں گا آپ کے والد علام محترم ذیشان حیدر جوادی صاحب کے لیے کہ ان کے ایک سورہ فاتحہ ان کے لیے۔ علامہ جوادی فرماتے ہیں کہ حسین ایک تیرے سجدے پہ کائنات نثار، قضا بھی رک گئی جس سجدے کی ادا کے لیے۔ جب بھی آ جاتا ہے لب پر میرے نام عباس، دیر تک دہن سے خوشبو وفا آتی ہے۔ بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ مومنین کرام، کچھ حضرات نے گزارش کی ہے کہ وہ اپنی ڈیوٹی کی مجبوریوں کی وجہ سے اس مجلس میں تشریف نہیں لا پا رہے ہیں، بہت دور مقیم ہیں اور شرکت کی تمنا رکھتے ہیں۔ ان کے لیے دعا فرما دیں کہ مجلس میں آ سکیں، اور ان کے لیے خصوصی دعا کی التماس کیا آپ حضرت سے۔ اس ماہ محرم میں اور آج کی شب میں خصوصی طور سے کچھ حضرات نے دعائے صحت کے لیے بھی استدعا کی ہے، اور سورہ فاتحہ کے لیے بھی۔ سید محمد زیدی ابن علی سجاد صاحب کی آج تدفین ہوئی ہے، ان کے لیے نماز وحشت اور سورہ فاتحہ کی بھی درخواست ہے۔ سید محمد شیرازی صاحب کی والدہ اور بہن، دلدار حسین صاحب کے والدین اور بھائی، اور صفیہ بیگم بنت غلام حسنین، میر صادق علی ابن حاتم علی، قاسمی بیگم بنت مصطفیٰ حسین، حاتم علی والقاسم علی، رضیہ کوثر بنت ابو الحسن رضوی، ان سب کے لیے سورہ فاتحہ کی التماس ہے۔ دعائے صحت کے لیے التماس۔